السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا جو پیغام ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اس کو ضرور سنیے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے، تو اس کو پلیز ضرور سنیے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر بندہ اپنے یوم پیدائش سے لے کر بوڑھا ہو کر مرنے تک اللہ کی اطاعت میں سجدہ ریز رہے تو وہ روزے قیامت اس کو بھی حقیر سمجھے گا، اور وہ آرزو کرے گا کہ اے کاش اسے دنیا میں دوبارہ بھیج دیا جائے تاکہ وہ اجر و ثواب میں اضافہ کر سکے. کتنی امپورٹنٹ بات ہے یہ، تو ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، کیونکہ یہ زندگی ایک ہی بار ملنی ہے، پھر دوبارہ موقع نہیں ملنا. وہاں پہ جا کے ہم آرزو کریں گے کہ کاش ہمیں دنیا میں بھیج دیا جائے اور اپنا اجر و ثواب بڑھا لیں، تو ابھی موقع ہے، چانس ہے، ابھی بھی اپنا جو ہے اجر و ثواب زیادہ سے زیادہ بڑھائیں اور نیک کام کریں، رشتہ داروں کا خیال کریں، نماز پڑھیں. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. ملتے ہیں نیکسٹ نئی ویڈیو میں. السلام.